ہماری کا ذریعہ ہے وہ انسانوں کے لیے یا
امام احمد بن حنبل کہتے ہیں مجھے اتنا مار پڑی، مجھے اتنا پیلا گیا، میرے دل کے اندر خیال آنے لگا، میں کمزور بن جائے گا کہ شاید آج میں اپنا بیان بدل دوں گا۔ وہ کہتے ہیں میں نجمہ جیتا ہوا اس سپاہیے پہ جا رہے تھے، اچانک ایک بڑے قدرہ آدمی داخل ہوا، مجمع کو جیتا ہوا میری طرف آیا اور آ کر کہنے لگا احمد دھیان رکھنا، میں بنو عباس کا 30 سال سے چور ہوں، ڈاکو ہوں، میں نے ان کی چوریاں کی ہیں، ان کے محل سے سونا اٹھایا ہے، چاندی اٹھائی ہے، ہیرے لوٹے ہیں، اشرفیاں لوٹی ہیں، ان لوگوں نے مجھے مارا ہے، میری چمڑی تک ادھیڑتی ہے، لیکن میں نے آج تک ان کی ایک چوری بھی قبول نہیں کی۔ میں نہ حق پہ ہو کر بھی اتنا گدا ہوں، تو حق پر ہے، ڈٹ جانا، اگر تو ہٹ گیا ساری امت ہٹ جائے گی۔ امام احمد بن حنبل کہتے ہیں جب اس شخص نے مجھے یہ بات کہی میرا ایمان تازہ ہوا، میں نے کہا آپ اگر امام احمد بن حنبل کے ساری دنیا کے سامنے ٹکڑے بھی اڑاتے ہیں میں تب بھی کہوں گا کہ قرآن اللہ کی کلام ہے، مخلوق نہیں۔ پھر دنیا دیکھتی ہے امام احمد بن حنبل کو سب کے سامنے لایا جاتا ہے، خلیفہ کہتا ہے اے احمد آج بہت ہے مان لے، وہ کہتے ہیں نہیں مانوں گا، وہ بادشاہ حکم کرتا ہے کوئی طاقتور آدمی آئے اس کو آ کر کوڑے مار دے، ایک بادشاہ ہوتا ہے اس کا قد کاٹ بڑا بڑا ہے، ہاتھی جیسی کسامت ہے، وہ آ کر کوڑا اٹھاتا ہے، کوڑا اٹھا کر امام احمد بن حنبل کے جسم پر مارتا ہے۔ امام احمد فرماتے ہیں وہ کوڑے کی ضرب اتنا شدید ہوتی ہے کہ اگر ہاتھی پر بھی پڑتی تو وہ بھاگ جاتا جنگل کی طرف۔ مجھے اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایمان کی طاقت تھی، اللہ کی قدرت تھی، میرے جسم پر کوڑے پڑتے رہے اور اس وقت انہوں نے کہا میرے جسم پر کپڑے لے اتر گئے، میرا تہبند تھا، میں نے اللہ سے کہا یا اللہ تو مجھے ساری دنیا کے سامنے سر شاد نہ کرنا، میرا سر جھکانا نہیں، میرا یہ شدت نہیں چاہیے۔ پھر کپڑا کہا تھا آپ چلا گیا، پھر دنیا نے دیکھا اس امام احمد بن حنبل کو لے جاتا جیل سے اٹھا، اس شخص نے کہا امام احمد بن حنبل نے اپنے والد کو کہا کہ بات سننا، ہمارے فیصلے حق پر ہوئے گے، ہمارے جنازے کرتے ہیں، ہمارے جنازے یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ حق پر کون ہے اور جھوٹا کون ہے۔ پھر دنیا نے دیکھا جس وقت امام احمد بن حنبل کا جنازہ کیا، اس وقت کی بات ہے، کہتے ہیں کہ کم سے کم 30 لاکھ کا مجمع تھا جنازے کے اندر شرکت کرنے والا، 30 لاکھ کے مجمع کو دیکھ کر وہاں کفار یہ نظارہ دیکھ رہے تھے، یہودی تھے، اسرائیلی تھے، عیسائی تھے، پادری تھے، ہندو تھے، سب طبقے کے لوگ تھے۔ جب انہوں نے جنازے کا منظر دیکھا 20,000 لوگ مسلمان ہوئے۔ امام احمد بن حنبل کا انسان تھا، اس وقت